मोहब्बत वफादार की दास्तान होती है और बेवफा की जिंदगी का एक मामूली वाकया। अपने खिलाफ बातें सुन के हौसला न हारो, शोर खिलाड़ी नहीं तमाशाई करते हैं। इंसान गम की गिरफ्त से कभी नहीं निकलता, खुशी महज थकान थकान उतारने का वक्फा है। खुदा पर यकीन रखना, कभी कभी वो भी मिल जाता है जिसकी आस नहीं होती। जिंदगी के आधे गम इंसान दूसरों से गलत तवक्कुआत वाबस्ता करके खरीदता है। लोगों से डरना छोड़ दो, इज्जत अल्लाह देता है, लोग नहीं। अगर कुछ सीखना है तो खामोश रहना सीखो, वरना लफ्ज़ों के मतलब तो हजारों होते हैं। आगे जाने वाले पीछे रह जाने वालों को कभी याद नहीं करते। इंसान पर जब अच्छा वक्त आने लगता है तो गैर भी अपने लगते हैं। अकेला रहना बुरी सोहबत में रहने से बेहतर है। आपकी दुनिया में आने जाने का दर्द सिर्फ आपकी माँ महसूस करती है। जिनका भरोसा अल्लाह हो उनकी मंजिल कामयाबी है। कभी कभी कोई वजह नहीं होती, बस यूं ही इंसान जिंदगी के पहिए में रेशम की तान की तरह उलझता चला जाता है। जिंदगी हमेशा आपको वो सबक सिखाएगी जो किताबों में शामिल नहीं होता। मर्द अपनी निगाह नीची नहीं करता, औरत पर्दे को जहालत समझती है, लेकिन दोनों को एहतराम और इज्जत की तलाश है। बहुत से लोग अपने आप से ही खौफ खाने लगेंगे अगर वो अपना किरदार आईने में देख लें। किसी रिश्ते को कितनी ही मोहब्बत से बांधा जाए, लेकिन अगर इज्जत और लिहाज चला जाए तो मोहब्बत भी चली जाती है। जब लोग लिखना सीख जाएंगे तो वो मुख्तसर लिखा करेंगे। हर इंसान, चाहे वो मर्द हो या औरत, अंदर से रब है, छोटा सा रब। हर रब की आरजू है कि कोई ऐसा भी जिंदगी में आए जो उसकी ज़ात के साथ किसी और को शरीक ना ठहराए। कभी शादी के खाने की बुराई ना करो। बेटी के बाप की पूरी उम्र लगी होती है सिर्फ उस वक्त के खाने के लिए। औरत में डटे रहने की बड़ी कुव्वत होती है। अल्लाह दुखों की दास्तान को बड़ी ध्यान से सुनता है। कुछ गम मिटा भी देता है, कुछ उलझने सुलझा भी देता है। लेकिन अगर सारे ही गम सुलझ जाएं तो आदमी और उसमें बातचीत बंद हो जाती है। बीमारी ना हो तो डॉक्टर के पास क्यों जाए, झगड़ा ना हो तो वकील किस काम का। बस वो खुद ही मुसीबत भेजता है और खुद ही सालिस बन जाता है। अगर जिंदगी में राहत ही राहत हो, चैन ही चैन हो, तो कौन उसका दर खटखटाए, कौन उससे बात करे। इंसान को गुरूर सिर्फ उस बात पर होना चाहिए कि वो इंसान है। मोहब्बत और नफरत के फैसले वक्त करता है, इंसान नहीं। जिंदगी वही लोग जीतते हैं जो दूसरों को जीने देते हैं। औरत को कभी कमज़ोर मत समझो, वो अपनी औलाद के लिए सब कुछ कुर्बान कर देती है। असल मोहब्बत वो है जो वक्त और हालात से ना डरे। हम अक्सर अपनी खुशी दूसरों की तारीफ पर छोड़ देते हैं। तन्हाई इंसान को वो सिखा देती है जो दुनिया की कोई किताब नहीं सिखा सकती। रिश्तों में एतबार ना हो तो मोहब्बत भी बोझ लगने लगती है। इंसान अपनी ज़ात के साथ जितना सच बोलेगा उतना ही सुकून पाएगा। दुनिया में सबसे कीमती चीज़ वक्त है, उसे ज़ाया करना सबसे बड़ी महरूमी है। बैज़ ज़ख्म वक्त नहीं भरता, सिर्फ इंसान को उनके साथ जीना सिखा देता है। दूसरों को माफ़ कर देना अपनी ज़ात को सुकून देने के मुतरादिफ है। खुशी चीज़ों में नहीं, रवैयों में है। असल इम्तिहान खुशी में नहीं बल्कि दुख में है। किसी इंसान का असल किरदार तब सामने आता है जब वो ताकतवर होता है।
محبت میں شرطیں لگ جائیں تو وہ محبت نہیں رہتی. کبھی کبھی خاموشی سب سے بڑی دلیل بن جاتی ہے. انسان جب اپنی انا کو توڑ دیتا ہے تو اصل آزادی پاتا ہے. کچھ لوگوں کے پاس صرف پیسہ ہی ہوتا ہے. مرد مرد اگر چاہتا ہے کہ وہ عورت کے دل سے کبھی نہ اترے تو اسے چاہیے بیوی کی عزت کرے، تنہائی میں بھی اور دنیا کے سامنے بھی. مانگی ہوئی محبت کا مزہ بگڑی ہوئی شراب جیسا ہوتا ہے. اگر لوگ آپ کو قبول نہیں کرتے تو بھی مایوس نہ ہونا، کیونکہ لوگ اکثر وہ چیزیں چھوڑ دیتے ہیں جن کی قیمت وہ دے نہیں سکتے. اپنے آپ کو ماضی کا قیدی نہ بناؤ، وہ زندگی کا سبق تھا، کوئی عمر بھر کی سزا نہیں. اگر کسی کی یاد بار بار تمہارے ذہن میں آتی ہے تو سمجھ جاؤ کہ وہ شخص بھی تمہیں یاد کرتا ہے، کیونکہ دل سے دل ٹکرا ہوتی ہے. عورت اپنی عمر کے بارے میں اس وقت جھوٹ بولنا شروع کر دیتی ہے جب اس کا چہرہ سچ بولنا شروع کر دے. پہلے اپنے دل میں مٹھاس تلاش کرو، پھر تمہیں ہر دل میں مٹھاس ملے گی. اگر بغیر ڈگری کے اس دنیا میں کوئی ڈاکٹر کامیاب ہے تو وہ صرف ماں ہے. اگر جو چاہے وہ نہیں ملا تو ایک بار جو ملا ہے اسے چاہ کر دیکھو. انسان کی اصل پہچان اس کے ظرف سے ہوتی ہے، دولت سے نہیں. نفرت کرنے والے دراصل خود اپنے دل کے سکون کے دشمن ہوتے ہیں. جو انسان اپنے حصے کی قربانی نہیں دیتا وہ کبھی عظیم نہیں بنتا. جھوٹ وقتی سہارا دیتا ہے مگر عمر بھر کا بوجھ بن جاتا ہے. دوسروں کے ساتھ رویہ ہی انسان کی ایمان کا امتحان ہے. اپنے ماضی کو یاد رکھو لیکن اس کے قیدی مت بنو. انسان کو دوسروں کو بدلنے کے بجائے خود کو بدلنے کی کوشش کرنی چاہیے. رشتے اعتبار سے جیتتے ہیں، شک سے نہیں. جو لوگ دوسروں کے دکھ سنتے ہیں وہ اصل انسان ہوتے ہیں. خاموشی کبھی کبھی ہزار لفظوں سے زیادہ اثر رکھتی ہے. انسان کے دل کا حسن اس کے الفاظ میں جھلکتا ہے. محبت قربانی مانگتی ہے، خود غرضی نہیں. دوسروں کو معاف کرنا دراصل اپنی روح کو آزاد کرنا ہے. خوش رہنے کے لیے ضروری ہے کہ دوسروں کو خوش دیکھنے کی خواہش دل میں ہو. انسان جب اپنی انا کو قربان کر دیتا ہے تبھی محبت کو سمجھ پاتا ہے. عورت صرف ماں نہیں بنتی، وہ صبر اور قربانی کا دوسرا نام ہے. رشتے صرف خون سے نہیں بنتے، دل کی سچائی سے بنتے ہیں. انسان جتنا دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے زندگی اتنی ہی اس کے لیے آسان ہو جاتی ہے. غرور سب سے بڑی اندھیرا ہے جو انسان کو اپنی روشنی دیکھنے نہیں دیتا. وقت کا احترام کرنے والا انسان ہی اصل کامیاب ہوتا ہے. دوسروں کو نیچا دکھانے والا ہمیشہ خود نیچے گرتا ہے. انسان کی اصل طاقت اس کی زبان اور کردار میں ہے. اصل خوشی دوسروں کی خوشی میں شامل ہونے سے ملتی ہے. محبت کے بغیر رشتے کاغذ کے پھول کی طرح ہوتے ہیں جو صرف دکھنے میں اچھے لگتے ہیں. انسان کی پہچان اس کے وعدے پورے کرنے سے ہوتی ہے. صبر کرنے والا ہمیشہ جیتتا ہے، چاہے دیر ہی کیوں نہ لگے. انسان کا اصل حسن اس کے کردار میں ہے. چہرے کی خوبصورتی وقت کے ساتھ ماند پڑ جاتی ہے. محبت ہمیشہ خلوص مانگتی ہے، انا اور ضد سے یہ رشتے ٹوٹ جاتے ہیں. عزت وہ خزانہ ہے جو عمل سے بنتا ہے. یہ نہ خریدا جا سکتا ہے نہ چھینا جا سکتا ہے. خوشی بانٹنے سے بڑھتی ہے اور غم چھپانے سے گھٹ جاتا ہے. صبر انسان کو ٹوٹنے نہیں دیتا، یہی دکھوں کا سب سے بڑا علاج ہے.
رشتے اعتماد پر قائم رہتے ہیں، شک ان کی جڑیں کاٹ دیتا ہے۔ تنہائی کبھی سزا نہیں ہوتی، یہ اکثر انسان کو اپنے رب کے قریب لے آتی ہے۔ علم روشنی ہے مگر ادب خوشبو ہے۔ روشنی راستہ دکھاتی ہے اور خوشبو دل کو جیت لیتی ہے۔ معافی سب سے بڑی بہادری ہے، یہ دوسروں کو نہیں بلکہ اپنے دل کو سکون دیتی ہے۔ غرور انسان کو سب سے دور کر دیتا ہے اور عاجزی اسے سب کے دل کے قریب لے آتی ہے۔ انسان کو ملنے والی ہر آزمائش دراصل اس کے ایمان کا امتحان ہوتی ہے۔ اصل خوبصورتی انسان کے عمل میں ہے، چہرے میں نہیں۔ مایوسی سب سے بڑا دشمن ہے، یہ دل کو اندھیرا کر دیتی ہے۔ زندگی کا اصل سکون دوسروں کو معاف کرنے میں ہے۔ پیارے ناظرین، زندگی کی اصل خوبصورتی دوسروں کو معاف کرنے، صبر کرنے اور محبت بانٹنے میں ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو وہ ظرف عطا کرے کہ ہم دوسروں کو عزت دے سکیں، ہماری زبان میں نرمی اور دل میں مٹھاس پیدا کرے، ہمیں مایوسی سے بچائے اور ہر حال میں صبر اور شکر کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں اور اپنے دوستوں تک یہ اقوال ضرور پہنچائیں تاکہ سب کی زندگی میں سکون اور روشنی پیدا ہو۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔